ملك فاهم، ملك فاهم، يا ابويا ما كلمك في فيلمك يا قال كلمك في فيلمك يا قال فيلمك السلام علیکم ویور، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ماشاءاللہ عید الاضحیٰ کا دن ہے، فجر کی نماز ابھی پڑھ لی ہے، اب جو ہے ماشاءاللہ عید نماز پڑھنے کی تیاری ہے۔ تو آج کی ویڈیو ہماری بہت ہی زبردست اور انٹرسٹنگ ہے، خاص طور پہ ہمارے پردیسی بھائیوں کے لیے، وہ اس دن کو بہت زیادہ مس کرتے ہیں کہ پاکستان میں لوگ کس طرح سے عید سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ عید الاضحیٰ کے دن قربانیاں کی جاتی ہیں جو کہ سنت ابراہیمی ہے، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ آئی ہوپ سو کہ آج کی جو ہماری ویڈیو ہے وہ بہت ہی زبردست اور انٹرسٹنگ ہونے والی ہے۔ اگر آپ لوگ ہمارے چینل پہ نئے ہیں، ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، تو کائنڈلی ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں اور بیل آئکن کا نوٹیفکیشن آن کر لیں تاکہ اس طرح کی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے۔ تو ابھی جی تیاری کرتے ہیں عید نماز کی، اس کے بعد جو بھی صورتحال ہوگی وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تو ہماری ویڈیو کے ساتھ بنے رہیے۔ جی تو ویور، ماشاءاللہ عید کی جو ہے نا ہم نے تیاری کر لی ہے، اب عید نماز کے لیے مسجد چلتے ہیں اور وہاں کا جو انوائرمنٹ ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ جی تو ویور، ماشاءاللہ عید نماز پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں، 6:40 کا ٹائم ہے، عیدگاہ کی طرف جا رہے ہیں، تو آپ کو وہاں کا ویو شیئر کرتے ہیں۔ جی تو فائنلی جو ہے نا عیدگاہ میں پہنچ گئے ہیں۔ چند رات خواہ بندہ رہ گئے، پیچھے اللہ والے فرمانے میں ہمت کی تھی نہیں، ہم جگہ پہ گیا پھونجو پھونج دیں، میں گیا ایک بندہ ہے ان کے، تو یاد رکھوں نیکی نے تذکرے کی تھی کروں، برائے نے تذکرے نہ کروں، اللہ تبارک و تعالی سب کو جزائے خیر عطا فرمائے، سب سیدھا کر دیتا، پہلے سفر مکمل کر دوں۔ آؤ سی میاں افتخار صاحب، عید عید مبارک، عید مبارک بھائی جان، ملیر کو عید مبارک، بھائی جان عید مبارک، عید مبارک، عید مبارک، ملیر دو منٹ ٹائم تو دیا، ویڈیو تو بنا مبارک، مبارک ملک صاحب،
میرا کال پہ چکا لایا ہے وہ کال میں پرفوایا ہے کتھا خود ہے کوئی گناہ ادھر آؤ کاری صاحب مانے چلیے تھوڑے جی اللہ سے ہم پگڑی رکھ ایتھے آ سلامت رکھے اللہ مبارک بیٹا چڑھ سی کیوں نہ چڑھ سی خیر مبارک ملیر جی جی تو ویور جیسا کہ آپ جانتے ہیں آج ماشاءاللہ عید الاضحیٰ ہے قربانی کی عید تو آپ نے دیکھا کہ لوگ کس طرح سے گرم جوشی سے عید کے تہوار کو سیلیبریٹ کرتے ہیں اور ایک دوسرے سے گلے ملتے ہیں تو مختصر سا ویلاگ تھا ہمارے جتنے بھائی جو کہ آؤٹ آف کنٹری ہیں وہ ان دنوں کو بہت مس کرتے ہیں آج اس لیے میں روٹین سے ہٹ کے پہلے ہماری ویڈیو جو ہوتی تھی شام 7 بجے اپلوڈ ہوتی تھی تو آج میں انشاءاللہ ابھی تھوڑی دیر تک ایڈیٹنگ کر کے اپلوڈ کروں گا اس کے بعد جو قربانی کی ویڈیو ہوگی وہ بھی بنانے کی کوشش کروں گا جتنا پوسیبل ہو سکے کیونکہ بلڈ وغیرہ یا ذبح کرنا اس طرح کی جو ویڈیو ہوتی ہے وہ یوٹیوب کی پالیسی کے خلاف ہوتی ہے تو آئی ہوپ سو کوئی مختصر سی جو بھی ویڈیو ہے آپ کو پسند آئی ہوگی ویڈیو اچھی لگے تو چینل سبسکرائب کر لیں اور بیل آئکن کا نوٹیفیکیشن آن کر لیں تاکہ اس طرح کی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے اپنا خیال رکھیے اللہ نگہبان